बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इसराइल और अमेरिका के ईरान पर हमले जारी हैं। ईरान की जवाबी कार्रवाइयों में तेज़ी आ रही है और जैसे जैसे ईरान का रद्द अमल सख्त और एक कंसिस्टेंट तरीके से जारी है, वैसे ही हमें फ्रस्ट्रेशन लेवल नज़र आता है अमरीकी सदर के बयानात में। अमेरिका के अंदर जो तनाव है, जिस दबाव का वो शिकार हैं, वो भी अब बड़ा वाज़े तौर पर नज़र आना शुरू हो गया है। वहाँ पे जितने भी अवामुन्नास की राय का इजहार करने के जितने भी पोल्स हैं, वो तमाम के तमाम इस जंग में सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ जाते हुए दिखाई देते हैं। तो जब वो ये कहते हैं कि जब चाहूँ जंग ख़त्म कर सकता हूँ, लेकिन इस फ्रस्ट्रेशन से एक ख़तरा भी पैदा हो रहा है। उस ख़तरे के बारे में भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि क्या ये फ्रस्ट्रेशन, ये दबाव, ये डेस्परेशन जो इसराइल और अमेरिका की है, ये कहीं खुदा न खास्ता न्यूक्स की तरफ तो मामले को लेकर नहीं चली जाएगी, क्योंकि उनको उनकी जो शिकस्त है वो उनसे हज़म नहीं हो रही। ज़ाहिर है दुनिया की दो बड़ी ताकतें जो फ़ौजी साजो सामान से लैस हैं, जिनके पास दौलत के अंबार हैं, जिनकी बहुत बड़ी फ़ौज है और एक 4 दिहाइयों से पाबंदियों का शिकार मुल्क जिस तरीके से उनको रद्दअमल दे रहा है, तो ये सिर्फ फ़ौजी शिकस्त नहीं है, ये उस पूरा जो इमेज है वो भी धड़ाम से गिर गया। फिर इस खित्ते के अंदर जो अहम तरीन इत्तेहादी ममालिक हैं अमेरिका के, जिस तरह से उनको इस जंग में धकेलने की कोशिश अमेरिका और इसराइल ने की है, अभी तक हमें वहाँ से बड़ा रिस्ट्रेन नज़र आ रहा है, एक मोहतात उनका रद्द अमल है इन तमाम ममालिक का। लेकिन बहरहाल जो सूरत हाल बनी हुई है, अगर इसमें कोई मुस्लिम दुनिया के ममालिक भी अमली तौर पर इस जंग का हिस्सा बन जाते हैं, तो फिर पूरी दुनिया ज़ाहिर है एक बड़े तसादुम की तरफ बढ़ती हुई दिखाई देगी। उसके कितने इम्कानात हैं। कुछ बैकडोर चैनल्स जो हैं उनके एक्टिवेट होने की खबरें भी अपनी जगह पर मौजूद हैं, जिसमें बड़े अहम मुल्क हैं, पाकिस्तान है, तुर्की है, मिस्र है, जो और इजिप्ट है, जो कोशिश कर रहे हैं बैकडोर चैनल से कि किसी तरीके से अब जंग जो है वो ख़ात्मे की तरफ जाए। फिर आलमी मईशत और तेल की मंडियाँ, वो एक और बड़ा ख़तरा है जो दुनिया को बड़ा वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है। और ज़ाहिर है जिसने ये जंग शुरू की है, इस तमाम बहरान की ज़िम्मेदारी उसी पे जाती है। लेकिन हालात कैसे मामूल की तरफ जाएंगे? जो ईरान के अंदर तबाही हुई है उसका ज़िम्मेदार कौन है? उसको कैसे उसको रिकन्स्ट्रक्ट करने के लिए क्या करना होगा दुनिया को? अगर जंग ख़त्म नहीं होती तो फिर इसका नतीजा क्या निकलेगा? ये वो सवालात हैं जो हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन यौम कुद्स के मौके पर जो रैली थी उसके करीब भी इसराइल ने हमला किया है और ईरान ने जवाबी कार्रवाई की धमकी भी दी है। तो मामलात जो हैं वो किसी तरह और किसी तरफ से भी कहीं पे स्टेप बैक करने वाले नज़र नहीं आते। मेरे साथ अलामा हसन ज़फ़ी साहब, मुमताज़ आलमदीन पाकिस्तान का बड़ा नाम है, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर अलामा साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मुस्तफ़ा मोहम्मदी माहिर हैं आलमी अमूर के। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर कंदील अब्बास माहिर आलमी अमूर के। आप तीनों की तशरीफ़ आवरी के लिए मैं बहुत मशकूर हूँ। अलामा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। जो एक तरफ बयानात हैं अमरीकी अहदेदारों के, सदर ट्रंप के, वो कहते हैं कि हमने ईरान की फ़िज़ाई ताकत को ख़त्म कर दिया, उनकी बहरी ताकत को ख़त्म कर दिया, उनकी फ़ौजी ताकत ना होने के बराबर रह गई है। लेकिन साथ ही साथ ईरान की तरफ से जो जवाबी कार्रवाइयाँ हैं वो रुक नहीं रही, उनमें तेज़ी आ रही है। तो एक डेस्परेशन और फ्रस्ट्रेशन भी नज़र आती है। आप किस तरफ मामलात जाते हुए देखते हैं? आपको लगता है कि आइंदा चंद दिनों में ये जंग रुकेगी या इसका दायरा वसी होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा बहुत शुक्रिया आपका और हमारे जो दूसरे शुरका हैं उनकी खिदमत में भी सलाम। देखिए बेटा, हम बात यहाँ से शुरू करेंगे कि जून में जब 12 रोज़ा जंग हुई तो दुनिया ने देखा कि ईरान ने बेमिसाल पिटाई की इसराइल की, और इसराइल को बचाने के लिए हमेशा की तरह अमेरिका मैदान में आया। और बहाना वही एक ही बहाना जो हमेशा से, एटम बम नहीं बनाने देंगे, एटम बम नहीं बनाने देंगे। उन्होंने बदतरीन एटम बम के बाद जो सबसे बड़ा बम है वो अस्फहान पे फेंका, और फेंकने के बाद खुद ही तस्वीरें जारी की और दुनिया को बताया कि हमने हमेशा के लिए ईरान के एटमी ताकत होने के ख्वाब को ख़त्म कर दिया। सब अच्छा भाई, आपने ख़त्म कर दिया। तो सवाल ये कि आज फिर आप वही कह रहे हैं, वही बात कि हम इनके एटमी असासों को ख़त्म करेंगे। इसराइल भाई, आप कितनी बार ख़त्म करेंगे एटमी असासों को? आप कितनी बार उनके एटमी प्लांट तबाह करेंगे? उनके जो झूठ पे झूठ है ना, वो दुनिया के सामने आ रहे हैं, दुनिया के सामने आते चले जाए। वो जो आप ये खिसियानी, आप उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें ना, हम भी रोज़ाना देखते हैं, आप भी रोज़ाना, उनकी बॉडी लैंग्वेज है, कभी वो कुछ कहता है, कभी कुछ कहता है। पूरा यूरोप को उसने, दुनिया को परेशान कर दिया, यूरोप को परेशान कर दिया। ईरान धमकी नहीं दे रहा, मैं आपको फिर बता दूँ, ईरान धमकी नहीं देता। ईरान ने जो कहा है वो किया है।
अब वो कह रहे हैं ना बहरिया ख़त्म हो गई, फ़ज़ाइया ख़त्म, अच्छा सब ख़त्म हो गया तो फिर आप बिलबिला क्यों रहे? आप क्यों दुनिया के पीछे भाग रहे हैं कि किस तरह जंग रुके, किस तरह जंग रुके? इसराइल परेशान बैठा है, उसकी पूरी कौम जो है वो रातों पूरी रात जो है वो शेल्टर्स में गुजारती है। देखिए ईरानी कह नहीं रहे, ईरानी जो कह रहे हैं उस पर अमल कर रहे हैं। ईरान ने जंग से पहले कहा था कि अगर हम पर हमला हुआ तो हम खलीज में किसी भी अमरीकी अड्डे को नहीं छोड़ेंगे। अभी उन्होंने ये पहला काम किया है कि वो देखिए सब हमारे भाई हैं, सारे मुल्क हमारे भाई, लेकिन बात है कि जिस घर से मेरे पर फायरिंग होगी तो भाई मैं तो उसी घर पे जवाब दूंगा ना। अमेरिका से तो नहीं फायर कर रहे, वो यहाँ खलीज के अड्डों से बैठ के फायर कर रहे हैं। अब वो इस्तेमाल करना चाह रहे हैं इंसानी ढाल बना के हमारे अरब भाइयों को, इनको। लेकिन मैं आपको एक बात और भी बता दूं कि परेशानी सिर्फ ये नहीं है कि ईरान मुकायमत कर रहा है, ईरान रेसिस्टेंस कर रहा है। याद रखिए कि परेशानी सारी दुनिया को इस बात की है कि बहरीन से लेकर जितनी भी खलीजी रियासतें, इन सब में अब आवाम में बेचैनी शुरू हो गई है, क्योंकि आवाम अपनी हुकूमतों के साथ नहीं है। आवाम नहीं चाहते कि अमेरिका उन पर मुसल्लत रहे। अमेरिका उनको ये ख्वाब दिखा कर आया था कि हम आपके दिफा के लिए आए, अब उन पर खुद भी खुल गई ये बात कि वो उनके दिफा के लिए नहीं, वो इसराइल के दिफा के लिए आए। तो वो इसराइल को बचाने के लिए वहाँ पर आके उन्होंने अपने अड्डे बनाए थे। तो सीधी सी बात है, जहाँ से ईरान पे अटैक होगा ईरान वहीं पर जवाब देगा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। दूसरे बहरी बेड़ों का तमाशा भी दुनिया ने देख लिया। दुनिया के सबसे बड़ा बहरी बेड़ा आ रहा है जेराल्ड फोर्ड, जेराल्ड फोर्ड, जेराल्ड फोर्ड, एक हवा बना हुआ था पूरी दुनिया में। इब्राहिम लिंकन आ रहा है, दुनिया का सबसे बड़ा, कोई सबसे बड़ा ही होता है उनका जो भी होता है। अगर बहरिया खत्म हो गई ईरान की तो फिर ये कौन सा बहरी बेड़ा है जो वापस चला गया वर्जीनिया में? अलामा साहब वापस आती हूँ इसी नुक्ते पे। कौन सा बहरी बेड़ा है जिसको 1000 किलोमीटर नॉट जो समुद्री नॉट होता है उसके 1000 पीछे ले गए? अगर बहरिया खत्म हो गई तो फिर ये किस तरह से ये ऑयल टैंकर्स इसराइल के झंडे तले जो आ रहे हैं, दूसरे मुल्क के झंडे तले, कौन इनको रोक रहा है अगर बहरिया खत्म हो गई? तो बात यह है कि वो कहता कुछ है। अब देखे ना पूरा यूरोप भी परेशान हो गया। कल जो उनकी ग्रुप G7 की जो गुफ्तगू हुई है उसमें वो सब यही कह रहे हैं, ये कह रहे हैं हम जीत गए, वो सरेंडर करने वाला है। ठीक है, डॉक्टर मुस्तफ़ा की तरफ जाएंगे। डॉक्टर साहब, जो इस वक्त ईरान के अंदर सूरत हाल है उसको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि अभी बार बार जो धमकी है वो ये है कि अभी सख्त हमले हैं, अभी बड़े हमलों की लहर होनी है। ईरान जो है वो एक तरफ ये दावा है कि उसकी फ़िज़ाई कुव्वत, एयर डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया, और साथ ये धमकी के बड़े हमले होने हैं। आपको लगता है कि ये जंग दिफाई महाज के साथ साथ नफसियाती महाज भी बनी हुई है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नस्रुल्लाह व फतहुन करीब। देखिए, अभी जो जारी सूरत हाल और माहौल है हमारे मुल्क में, जिस तरह का आपने देखा आज का जो कोट्स रैली था और लोग बड़े पैमाने से निकल आए, और धमकियों के बावजूद, बम्बार्डमेंट के बावजूद, और आज हमारे 2 शहादतें हुई, एक अम्मी थी और उसका एक छोटी बच्चा था। इस तमाम तर के बावजूद लोग का जो जज्बात है, उसका जो मोरल है, वो सभी ये चाहते हैं कि वो अपने मुल्क के साथ खड़े और दिफा करें। लेकिन अब जंग किस तरफ जाने वाला है, मैं ये कह सकता हूँ कि ये मेरा तज्जिया है कि ये और बिगड़ सकता है और बढ़ाएगा। उसका एक अहम वजूहत ये कि आप देखते हैं कि रोज़ रोज़ जो दहशतगर्द और जो पेडोफिल प्रेसिडेंट है अमरीकी रियासत का, वो क्योंकि अभी फंस गया है इसी हाल में, तो वो कहता है कि इसने ऐसा किया, इस तरह किया, उसको तबाह कर दिया। लेकिन क्योंकि अभी वो इस सूरत हाल से निकलना चाहता है, तो ये हो सकता है, और हमारा भी यही खदशा है कि एक और तरह भी वो हमला करेंगे, शायद बूट्स ऑन द ग्राउंड हो, इसी मतलब कि वो ज़मीन से हमला करे या किसी और जहाज़ को इस्तेमाल करे। जिस तरह का आपने देखा हमारा जो रहबर मुआज़्ज़म है, उसका जो पहला पैगाम था वो यही था कि हम अभी गौर करते हैं कि किस तरह हम एक और या जो और महाज है उसको भी इस्तेमाल करें हमारे दुश्मन के खिलाफ। और हमारे दुश्मन का जो मकसद था जंग के पहले दिन से, वो यही था कि 4 मकासद तक अपने आप को पहुंच सके। पहला ये था कि जो सरबराहान है हमारा मुल्क का और हमारा मुसल्लह अफवाज का, उसका ख़त्म करे। फिर हमारा जो फ़ौज है, जो कौमी फ़ौज है और जो पासदारान इंकलाब है, उसको ख़त्म करे। फिर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जो जिस तरह के पुलिस है, जिस तरह के मसलन जस्टिस जो ऑफिस है, जो बॉर्डर पर जो पोस्ट है,
اس کو تباہ کر کے جو ٹیررسٹ گروپس ہے اور جو فتنہ و فسادت طلب گروپس ہے اس کو وہ ایکٹیویٹ کرے. اور فورس یہ تھا کہ وہ یہ چاہتا تھا کہ ہمارا جو تنصیبات ہے مختلف، جو شہری، جو مدنی، جو عام لوگوں کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کو تباہ کرے. اور ہم نے دیکھا کہ پچھلے دنوں سے وہ اس طرف بھی قدم اٹھائیں. ٹھیک ہے، لیکن وہ ابھی جی اچھا آپ کہہ رہے ہیں ظاہر ہے جو ہلال احمر کی رپورٹ ہیں وہ بڑی وہ ہیں کہ 20,000 سے زائد سولین یونٹس ہیں جن کو نشانہ بنایا گیا. ڈاکٹر قندیل، جو بیک چینل ڈپلومیسی کی خبریں آ رہی ہیں اس میں ظاہر ہے ایک ملاقات کو بڑا ڈسکس کیا جا رہا ہے، اور وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات ہے جس میں فیلڈ مارشل بھی موجود تھے. اور پاکستان ظاہر ہے ایران اور سعودی عرب دونوں کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے ایک یونیک آپ کہہ لیجئے کہ کراس روڈز کے اوپر اس وقت پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں یہ اسرائیل اور امریکہ کی خواہش جو انٹرپریٹ کی جاتی ہے کہ یہ آپس میں ہی اس جو خطے کے مسلم ممالک ہیں وہ آپس میں لڑ پڑیں اور پھر وہ اس لڑائی سے نکلیں، کچھ ایسے امکانات آپ کو نظر آتے ہیں؟ اور کیا رول آپ دیکھتے ہیں پاکستان کا، ترکی کا، مصر کا؟ دیکھیے اس سیناریو میں پاکستان کا رول بہت امپورٹنٹ ہو گیا ہے، اس لیے کہ پاکستان کے تعلقات ایران کے ساتھ بھی بہت اچھے ہیں اور ایک ہمسایہ ملک ہے، جبکہ عرب ممالک کے ساتھ بھی ہمارے اکنامک اور جو برادری ریلیشنز ہیں وہ بہت اچھے رہے ہیں. تو ایسی صورت میں اب جو کورس آف ایکشن ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا فیوچر میں کہ پاکستان کس ڈائریکشن میں جاتا ہے. یہ پاکستان کے لیے جتنی اہمیت کا عامل ہے اتنا حساس مسئلہ بھی ہے کہ اگر پاکستان نے اس موقع پر صحیح فیصلہ سازی نہ کی تو آئندہ پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کی دو بڑی سرحدیں یعنی انڈیا اور افغانستان کے ساتھ آلریڈی والیٹائل ہیں. اگر ہم صحیح فیصلہ سازی میں نہ جا سکے تو ایران کی 900 کلومیٹر کی ایک اور سرحد اگر والیٹائل ہو جاتی ہے پاکستان کے لیے تو یہ پاکستان کے لیے الارمنگ ہوگا. ظاہر ہے کہ ایسی صورت میں پاکستان کبھی ایسا کوئی فیصلہ نہیں کرے گا جو پاکستان کی قومی سلامتی کے منافی ہو. اس بنیاد پر جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اس میں بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان ڈی ایسکیلیشن کے لیے ماحول پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس میں سعودی عرب میں خاص طور پر یہ ریئلائزیشن موجود ہے اور وہاں سے ایسے سٹیٹمنٹس آئے بھی ہیں کہ امریکہ نے عرب ممالک کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے، اور جب ڈیفنس کا وقت آیا ہے، عرب ممالک کو ڈیفنس دینے کا وقت آیا ہے تو انہوں نے اپنے سارے جو میزائل ہیں یا دفاعی نظام ہے وہ اٹھا کر اسرائیل کی حفاظت پہ لگا دی ہے. اور ایسی صورت میں عرب ممالک کو یہ پتہ بھی ہے کہ 3-4 سال پہلے جب سعودی عرب کے ساتھ ایران کی ریپروچمنٹ ہو گئی تھی یعنی چین کی وساطت سے، اور ایک اعتماد کا ماحول پیدا ہو گیا تھا. اسی طرح ایران کے قطر کے ساتھ بہت اچھے ریلیشنز ہیں. جب جی سی سی نے بلاکڈ کیا تھا قطر کا تو ایران نے ساری فیسلٹیز قطر کو پرووائڈ کی تھی. یعنی یہ صورتحال ہے کہ ایران عرب ممالک کے ساتھ نارملائزیشن میں آ چکا تھا اور ایک اعتماد کا ماحول بن رہا تھا. اب یہ عرب ممالک کو اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کو امریکہ نے اپنے مقاصد کے لیے اور اسرائیل نے اپنے مقاصد کے لیے مس یوز کیا ہے، کیونکہ ایران کی طرف سے واضح پیغام دیا گیا کہ عرب ممالک کا کوئی بھی انفراسٹرکچر ایران کا ہدف نہیں ہے، بلکہ یہاں پر یہ دنیا کی سیاسی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ دنیا کی سیاسی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ 40 ممالک نے براہ راست اور بالواسطہ طور پر ایک ملک پر حملہ کیا ہے. یعنی 40 میں سے 20 ممالک ایسے ہیں جو براہ راست ملوث ہیں اس میں، جبکہ 20 مزید کو دیکھیں تو یعنی انڈائریکٹلی. جبکہ جواب میں ایران نے ایک ہی وقت میں کم از کم 13 ممالک میں دشمن کے فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا ہے. یہ میرا خیال ہے جو انسانی سیاسی تاریخ ہے اس میں انپریسیڈنٹڈ ہے. اس نے دنیا کا جو سیاسی نظام ہے عالمی سطح پر اس کو ایکسپوز کر دیا ہے. اب سارے اس سیناریو میں جو عالمی نظام ہے اور جو ریجنل لیول پر آرڈر بنا ہوا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان نے فیصلہ کرنا ہے کہ ایک مثبت رول پاکستان یقیناً پلے کر سکتا ہے، کیونکہ ایران کے ساتھ جو اعتماد کا ایک رشتہ ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے اور عرب ممالک کے ساتھ جو ہمارا ایک اچھا رشتہ ہے پاکستان ایک بنیادی کردار ادا کر سکتا ہے. لیکن یہاں ہمیں یہاں ہمیں یہ ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کورس آف ایکشن ڈیسائیڈ کرے گا فیوچر میں کہ یہاں پر اگر فیصلہ سازی میں ذرا سی بھی ہم چوک کر گئے، غلطی کر گئے تو فیوچر میں پاکستان کے لیے بھی انتہائی خطرناک صورتحال ہوگی. اچھا ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں جی علامہ صاحب سے سوال کریں گے کہ جو صدر ٹرمپ نے
یہ دعویٰ کیا کہ ایران ہتھیار ڈالنے کے قریب ہے، اور دوسری طرف ڈاکٹر مصطفیٰ محمدی کہہ رہے ہیں کہ وہ حالات کو بگڑتا ہوا دیکھ رہے ہیں. تو حالات بگڑنے کی صورت میں پاکستان کا اور مسلم ممالک کا، مسلم دنیا کا کیا کردار ہوگا، اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی. اور اپنے ٹاپک کی طرف جانے سے پہلے آپ دیکھ رہے ہوں گے سوشل میڈیا پہ، اور پاکستان کی فضائی حدود کو لے کے بہت سارے رومرز چل رہے ہیں. تو ہم اپنے ذرائع سے آپ کو یہ کنفرم کریں کہ پاکستان کی فضائی حدود جو ہے وہ معمول کے مطابق ہے. تمام فلائٹ آپریشنز جاری ہیں. جو اس طرح کی خبریں ہیں، اس طرح کی جو افواہیں ہیں، ان پر نہ توجہ دیں. واپس آتے ہیں جی اپنے ٹاپک کی طرف، کیونکہ علامہ صاحب جیسے آپ نے سنا کہ ڈاکٹر مصطفیٰ کو بھی یہ لگ رہا ہے کہ یہ جنگ جو ہے یہ مزید سختی کی طرف جا سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی رول پلے کر پائیں گے عرب دنیا کی بڑی طاقتیں، مسلم دنیا کی بڑی طاقتیں؟ کیا طریقہ کار ہے؟ کیونکہ ایک طرف جو ہے وہ آپ بار بار یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ ایران تو ہتھیار ڈالنے کے قریب ہے، پھر آپ ایران سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ غیر مشروط سرنڈر کر دیں. تو کہاں پہ جا کے نفسیاتی طور پہ آپ کو کوئی اس کا منطقی انجام نظر آتا ہے؟ دیکھیں بیٹا، ایک بات آپ کو بتا دوں میں کہ یہ دیوانے کا خواب ہے، یا دیوانے کی بڑھ کہہ لیجئے آپ. جو ٹرمپ ٹی وی پہ آ کے کچھ کہتا ہے اور پیٹھ پیچھے کچھ اور کہتا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ بس جب ہم چاہیں گے ختم کر دیں گے. ایسا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جو ایران نے کہا ہے وہ بات ویلیویبل ہے، وہ وزن رکھتی ہے. ایران نے جو کہا ہے کہ جنگ تم نے شروع کی ہے، ختم ہم کریں گے، تو ظاہر ہے کہ شرائط بھی ایران کی طرف سے رکھی جائیں گی. میں نے 7 اکتوبر 2023 کو جب فلسطین پہ اور اسرائیل کی جنگ شروع ہوئی تھی تو میں نے اس وقت ہی ایک بات کہی تھی، آپ ہی کے چینل پہ کہی تھی کہ جنگ ابھی شروع ہوئی ہے، ختم نہیں. میں یہاں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ جنگ ایسے ختم نہیں ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے کہ نہ یہ ایران کو سرنڈر کرا سکتے ہیں اور نہ ہی اس طرح سے جھکا کے بات جو اب ماننی ہے، بات تو اب ایران کی ماننی ہوگی. اور دنیا بھی یہی جانتی ہے، پوری دنیا جانتی ہے، اور ہمارے ملک کے حکمران بھی مجھے یقین ہے کہ صحیح وقت پہ صحیح فیصلے لیں گے. ان کو بھی معلوم ہے کہ یہ اس طرح سے نہیں ہوتا کہ آپ جب چاہیں کسی ملک پر جائیں، ٹوٹ پڑیں، اس پہ حملے کریں، چلے جائیں، اس کا انفراسٹرکچر تباہ کریں، اور پھر دعوے بھی کر رہے ہیں سب ختم کر دیا تو پھر کیا کر رہے ہیں وہاں پہ؟ کیا چنے بھوننے کے لیے آئے تھے وہاں پہ؟ تو اب سوال یہ ہے بیٹا کہ ایسے نہیں ہوتا کہ آپ جس پر جب چاہیں چڑھائی کر دیں اور پھر کہیں بس آج سے جنگ ختم. ابھی تک ٹرمپ کو یہی اسی گمان میں پھر رہے تھے ٹرمپ صاحب کہ جس وقت میں چاہوں گا جنگ ختم ہو جائے گی، کیونکہ 2-4 جگہ انہوں نے یہی کیا، سوئچ آن کیا پھر سوئچ آف کر دیا. تو ایران اب یہ بتا رہا ہے ان کو کہ یہ وہ ایران وہ نہیں ہے کہ جہاں پہ تم سوئچ آن کر لو یا سوئچ آف کر لو. دیکھیے وہ قربانی دینے والی قوم ہے. آج یوم القدس پہ لوگوں نے دیکھا کہ بمبارڈمنٹ کے باوجود ہر شہر میں لاکھوں آدمی نکلا ہوا تھا. جہاں قومیں، اصول پتہ ہے کیا ہے؟ دیکھیے اصول یہ ہے کہ جہاں قومیں اپنے حکمرانوں کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے نا، نظام کے پیچھے، ان حکومتوں کو، نظاموں کو کوئی شکست نہیں دے سکتا. یہ سمجھے تھے کہ ایک آدمی پہ نظام چل رہا ہے، آغا خامنئی پہ، شہید رہبر معظم پہ. ایسا نہیں ہوا نا. دنیا نے دیکھا کہ انہوں نے ایک ہفتے میں نئے رہبر کا تعین بھی کر لیا، اور رہبر بھی اسی لہجے میں بات کرے. تو یہ ایران کی جو لڑائی ہے اس میں ہمیں بھی بہت محتاط رہنا پڑے گا. دیکھیے میں بس 1 منٹ لوں گا آپ کا کہ 1980 میں جس دلدل میں ہمیں پھینکا تھا امریکہ کی لڑائی ہم نے لڑی تھی، آج تک ہم اس کے اثرات کو بھگت رہے ہیں. لہٰذا ہمارے تمام فیصلہ کرنے والی طاقتوں کو یہ باتیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم ایسا نہ ہو کہ کسی کی کہنے پہ یا کسی کے آنے پہ کوئی ایسا قدم اٹھا بیٹھیں جس کا نقصان پھر ہمیں نامعلوم کب تک اٹھانا پڑے گا. اور مجھے یقین ہے کہ جو فیصلہ کرنے والے لوگ ہیں ہمارے، وہ یقیناً ہماری طرح ان مسائل کو سمجھ رہے ہوں گے اور وہ فیصلہ کرنے میں بالکل صحیح سمت میں قدم اٹھائیں گے. اور جیسے میں نے کہا، اور جیسے بھی ایک ہمارے برادر عزیز نے بھی کہا، ڈاکٹر مصطفیٰ صاحب نے، قندیل عباس صاحب نے، کہ خود عرب ممالک بھی یہ چاہتے ہیں. عرب ممالک کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ہمیں اس میں دھکیلا جا رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر یہ سب مل کر فیصلہ کریں گے، خود فیصلہ کریں، بجائے اس کے کہ اپنا فیصلہ کسی اور کے ہاتھ میں دے دیں. نقصان جب ہوتا ہے جب آپ اپنی خود مختاری دوسرے کے ہاتھ میں دیتے ہیں. جب آپ فیصلہ خود کر لیں گے، مسلمان ممالک، اور ترکیہ بھی اس میں ایک اچھا کردار ادا کر سکتا ہے، مصر بھی ادا کر سکتا ہے، تو شاید کوئی صورتحال میں بہتری کی گنجائش ہو. ورنہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ جنگ کو اتنی جلدی اور اتنی آسانی سے ختم ہو جائے گی. ڈاکٹر مصطفیٰ، اس میں جو عالمی معیشت کے لیے ایک ظاہر بڑا خطرہ ہے، تیل کی صورتحال دنیا پوری کے لیے بہت ہی اہم ہے، بہت حساس ہے، ایک وہ دباؤ بھی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک تو جنگ جو ہے وہ شاید لمبی ہو گئی، جو توقع تھی اسرائیل کی اور صدر ٹرمپ کی کہ 2-4 حملے ہوں گے
اور اس کے بعد انہوں نے آیت اللہ خامنائی صاحب کو شہید بھی کر دیا، اور ان کو لگا کہ اس کے بعد شاید ایران کے اندر سے کوئی انقلاب آ جائے گا اور انقلاب کے خلاف اور رجیم کے خلاف کوئی بڑا محاذ کھڑا ہو جائے گا. تو وہ تمام چیزیں تو ان کی پوری نہیں ہوئیں، لیکن ایک طرف وہ ہار کا دباؤ ہے، دوسری طرف عالمی معیشت کو جو خطرے ہیں وہ ہے. تو آپ کو لگتا ہے دباؤ کہیں پہ پلے کرے گا یا ڈپلومیسی پلے کرے گی، یا آپ کو بھی لگتا ہے کہ عرب دنیا میں اور اس خطے کے جو ممالک ہیں انکلوڈنگ پاکستان وہ کوئی رول پلے کر سکتے ہیں؟ جی دیکھیے، جہاں تک کہ رجیم چینج کا بات ہے، وہ ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں، وہ ابھی ناامید نہیں ہو گئے. دیکھیے اب ایک دو دن پہلے یہ جو چیک پوسٹ ہے ہمارا، جو ایک بالکل جو والنٹری فورس ہے، جو کہ ہم کہتے ہیں بسیج، جو کہ مثلا عام شہری ہے یا مثلا طلباء علم ہے، وہ جاتے چیک پوسٹ میں اور اپنی سوشل رسپانسبلٹی کو ادا کرتے. اس پر حملہ کیا جو صہیونی دہشت گردی ہے، اور اس کا یقیناً ایک ہی مقصد ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں فسادات پھیل سکے. اور جہاں تک کہ ڈپلوماسی کا بات ہے، دیکھیں ڈپلوماسی جب کام میں آتا ہے کہ اس کے لیے ہم تصور کریں کہ کوئی نتیجہ خیز آؤٹ پٹ ہوگا، لیکن جب امریکہ ڈپلوماسی کو کسی دھوکہ کی طرح استعمال کرتا ہے، جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے جو جنگ تھا ہمارا، پچھلی جنگ، جی وہ بھی اس میں مذاکرات کی بھی ہم ٹیبل سے. جی ڈپلوماسی کر رہے تھے. جی جی جی، اور یہی جو جاری جنگ ہے. اور آپ اگر دیکھیں جو عمانی وزیر خارجہ کا جو بیان تھا، وہ کہا کہ وہ مثبت نقطے تک پہنچنے والا تھا جو مذاکرات تھا، اور ایران بالکل تیار تھا ایک مثبت انداز میں کہ ڈپلوماسی کو استعمال کر کے اس جنگ کو ہتھا دے اور جنگ روکا جائے. لیکن امریکہ یا اسرائیل کے لیے ڈپلوماسی کا کوئی معنی نہیں ہے، جس طرح کے جو عالمی قوانین ہے اس کا کوئی معنی نہیں ہے، جو ہیومن رائٹس ہے اس کا جو معنی نہیں ہے. تو اس لوگوں کا اسی زبان میں بات کرنا چاہیے جو کہ ان کا سمجھ میں آتا ہے. لیکن جو کردار ہے ہمارا جو مسلم ممالک ہے اور ہمارا جو ہمسائے ممالک ہے، وہ سب سے پہلے یہ ہے کہ جو ان کا ٹیریٹوری ہے اس کو استعمال کرنے نہ دے جو امریکہ فورس یا اسرائیل ہے، اور ان کے ساتھ نہ کھڑے ہو جائے اور اس کو استعمال نہ کرے ہمارے خلاف. اور میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں آپ کو کہ ابھی دنیا میں شور ہے کہ کیوں ایران ایسا کرتا ہے، اس ممالک پر حملہ کرتا ہے. سب سے پہلے یہ کسی ڈیفنس فریم میں آتا ہے، ہم حملہ نہیں کرتے، ہم اپنے آپ کو دفاع کرتے. اور دوسرا بات، ہم آج تک بہت جو ٹالرنس ہے، جو ریزیلینس، جو سمجھوتا ہے، جو نرمی ہے، جو رواداری ہے ہمارے طرف ہم نے پیش کیا ہے. کیونکہ جو ہمارے پاس جو اطلاعات انفارمیشن ہے کہ کیا ہو رہا ہے اسی جو ہمارا جو خلیج فارس اس کے ارد گرد جو عرب ممالک ہے، ان میں کیا ہو رہا ہے ہمارے خلاف، ہم نے بہت رواداری شو کیا ہے اسی معاملے میں. تو اگر وہ کسی رول پلے کرنا چاہتے، جو روس ہے، جو چین ہے، وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے امریکہ جو وہ جارحیت ان کے طرف سے شروع ہوا. تو سب سے پہلے جس طرح کہ ہمارے رہبر معظم کے پیغام میں بھی یہی تھا کہ ہم ان سے جو غرامت تھے اس کو چاہیے ہمیں، اور ہمیں یہ ضمانت چاہیے کہ آئندہ میں بھی ایسی نہیں ہوگا. اگر ہم جنگ بندی کریں، اچھا ہم ایک طرف تو ایران کو ظاہر ضمانت چاہیے جو تباہی ہوئی ہے ڈاکٹر قندیل. دوسری طرف آپ کے نظر سے گزرا ہوگا کہ صدر ٹرمپ نے آج ایک تقریب سے خطاب میں یہ بھی کہا کہ ہم اس کو منطقی انجام تک اس لیے پہنچائیں گے تاکہ ہمیں 5 سال بعد دوبارہ ایران سے جنگ نہ کرنی پڑے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پہ کوئی جواب دہی ہوگی ان کی، کیونکہ مذاکرات چل رہے تھے، مذاکرات کو مثبت کہا جا رہا تھا، آپ نے جنگ شروع کر دی، پھر جنگ میں جو ہے وہ آپ کو اپنے اہداف حاصل نہیں ہو رہے، آپ کو بھی کہیں نیوکلیر کی طرف معاملہ جاتا ہوا دکھائی دیتا ہے؟ یہ خدشے کا اظہار کچھ لوگ کر رہے ہیں کہ فرسٹریشن میں یا ایگزٹ کے طور پہ، ظاہر ہے وہ اس خطے میں تو ہے نہیں، ان کا تو شاید اس طرح کا نقصان نہیں ہوگا، لیکن ایک دفاعی
जो उनकी माइट थी वो तो बुरे तरीके से डैमेज हुई है, उनकी भी और इसराइल की, ईरान की जवाबी कार्रवाइयों की वजह से। देखिए, जो मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की वो बात कर रहे हैं, ज़ाहिर है उन्होंने शुरू में भी की थी, और उनकी मिसकैलकुलेशन ये थी कि वो इस जंग को चंद दिनों के अंदर इस मंतकी अंजाम तक पहुंचा देंगे। मैक्सिमम वो क्या कर सकते थे, उनकी कैलकुलेशन में ये था कि ईरान की टॉप पॉलिटिकल लीडरशिप को एलिमिनेट करेंगे, वो कर दिया उन्होंने। उसके बाद उन्होंने टॉप मिलिट्री लीडरशिप को एलिमिनेट करने का सोचा था, वो कर दिया उन्होंने। अवाम के ऊपर, अवामी मकामात के ऊपर बमबारी करनी थी, वो उन्होंने किया। उन्होंने कहा जी हमने इनके जो एटमी मराकज़ हैं उनको तबाह करना था, वो कर दिया। उन्होंने कहा हमने बहरी कुव्वत ख़त्म कर दी, फ़ज़ाई कुव्वत ख़त्म कर दी। इतना कुछ दावा करने के बाद आज जो अमेरिका के वज़ीर जंग हैं उन्होंने कहा जी अब तक हम तकरीबन 15,000 अहदाफ तक निशाना बना चुके हैं ईरान के अंदर। 15,000 अहदाफ देखें थोड़े नहीं होते, और इसके साथ साथ आप देखें हज़ारों टन बारूद बरसा चुके हैं। ये सब कुछ करने के बाद मुझे नहीं समझ आती कि उनका मंतकी अंजाम क्या है। मैं समझता हूँ कि वो इस वक्त तक कंप्लीट एक्सपोज हो चुके हैं। उन्होंने जो दुनिया के सामने अपना एक ताकत का एक मैयार बनाया हुआ था वो एक्सपोज हो चुके हैं। इस वक्त पूरी दुनिया का मीडिया अवामी राय में देखें, यानी राय आमा में देखें, आलमी सतह पर हर जगह पर अमेरिका के खिलाफ नफरत का इजहार हो रहा है। और बहुत जल्द आप देखेंगे कि इवन अमरीकी जो लीडरशिप है, अवाम में और इजराइल के दरमियान भी आपको शदीद एक नफरत का एलिमेंट नजर आएगा, क्योंकि अमरीका के अंदर ये रियलाइजेशन पैदा हो चुकी है कि ट्रंप ने नेतन्याहू के दबाव में आकर, एपस्टीन फाइल की ब्लैकमेलिंग में आकर ईरान पर हमला किया है। तो इस सारी सूरत हाल को देखते हुए मैं समझता हूँ कि इनसे बाइद नहीं है कि अपने आप को न्यूक्लियर की तरफ भी ले जाएं, लेकिन न्यूक्लियर की तरफ जाना मेरा ख्याल है कि इस पूरी दुनिया का म्यूचुअल डिजास्टर होगा, इसलिए कि चीन और रूस भी अभी साइड पे बैठे हुए सिर्फ देख नहीं रहे, बल्कि वो बड़ा गहरी नज़र से देख रहे हैं। और ईरान में भी इस तरह की कैपेसिटी है कि अभी तक उन्होंने जहां से जो हमला हुआ है उसी का जवाब दिया, यानी प्रोपोर्शनेट जो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक है वो हमला किया है। अब ईरान ने कह दिया कि अगर ईरान के एक बैंक पे हमला हुआ है तो खित्ते में जहां अमरीकी बैंक होगा हम उसको भी निशाना बनाएंगे। उन्होंने कहा पावर हाउस पे अटैक करेंगे, यानी बिजली बंद कर देंगे। तो ईरान ने जवाब में यही कहा कि अगर ऐसा करेंगे तो पूरा खित्ता तारीकी में डूब जाएगा। तो जाहिर है न्यूक की तरफ जाएंगे तो अभी ईरान के पास भी ऐसे वेपन्स हैं कि जो ऐसा जवाब दे सकते हैं कि इस पूरे खित्ते के लिए सरप्राइज होगा। मुझे अच्छा, इसमें हाँ, इसमें दरमियान की क्या राह निकलती है, कुछ उस पर भी बात करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। क्योंकि जाहिर है ईरान जिस पर जंग मुसल्लत की, उसके पास तो इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है कि जितनी शिद्दत से उस पर हमले हों वो उसी शिद्दत से जवाब दे। तो दरमियान का रास्ता कहाँ पे जाके निकलेगा और कौन निकाल सकता है, उस पर बात करते हैं। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। और आखिर में डॉक्टर कंदील, पहले अगर मैं आपसे ये कमेंट ले लूँ कि इसमें कोई दरमियानी राह आपको नज़र आती है इस सारी सूरत हाल की, क्योंकि जो मंतकी अंजाम दोनों जानिब के पर्सपेक्टिव से अगर सोचा जाए तो जाहिर है वो शायद अगर ईरान जो है वो एक एब्सोल्यूट फतह उसको की जाती है, उसके लिए क्लेम की जाती है, तो फिर वो इजराइल और अमेरिका से हज़म नहीं होना। अमेरिका जो कह रहा है कि मेरी ये फतह होगी कि ईरान को मैं मुकम्मल तबाह कर लूँ, वो पॉसिबल भी नहीं है और वो दुनिया के लिए अच्छा नहीं है। बिल्कुल आपने सही कहा, क्योंकि इस वक्त अगर दुनिया को दायमी अमन की तरफ या एक लॉन्ग टर्म पीस की तरफ हम लेके जाना चाहते हैं तो इस वक्त हमें सही को सही और गलत को गलत कहने की जुर्रत पैदा करनी होगी। इसलिए कि माजी में ये होता है कि अमेरिका ने लीबिया में, अफगानिस्तान में, इराक में, सूडान में, सीरिया में, यानी पूरे दुनिया में आप देखें ऐसे ऐसे इक़दाम किए जिसमें बड़े बड़े वादे दिए थे इन ममालिक के लोगों को और कहा था कि वहाँ पे हालात तब्दील करेंगे और बहुत बेहतर होंगे। लेकिन किसी एक मुल्क में भी आप देख लें अवाम की सूरत हाल क्या बनी हुई है। और फिर अमेरिका ने अपने जो अहदाफ थे उसमें भी यकीनन मुकम्मल नाकामी हुई है। सिर्फ अफगानिस्तान को ले लें कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करके भी वो यहाँ से कुछ भी हासिल नहीं कर सके। इराक के अंदर देख लें। तो ऐसी सूरत में अगर नतीजा यही निकालना है कि एक दफ़ा फिर ऐसे यानी जंग को ख़त्म कर दिया जाए और कोई गलत को गलत और सही को सही ना किया जाए, तो प्रिंसिपल्स तय करने होंगे। डॉक्टर मुस्तफ़ा, क्या प्रिंसिपल्स तय हो सकते हैं ताकि जो आप ये भी बात कर रहे थे कि ईरान को इन चीज़ों की ज़मानत चाहिए, बार बार ये ना हो? शॉर्ट आंसर दीजिएगा। जी,
ہمارے نزدیک یہی ہوگا کہ جو تھریٹ ہے وہ بالکل ختم ہو جائے اور ایلیمینیٹ ہو جائے. تو یہ جو امریکی اڈے ہے، امریکہ کو چاہیے کہ ہمارے خطے، چونکہ یہ ہمارے خطے ہے، وہ اسی جگہ کو چھوڑ کر اپنے گھر میں جائے، اور جو اسرائیل ہے وہ اپنے حملات کو ختم کرے، اور جو دوسرا ممالک ہے جو بڑے طاقت ہے اور ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے وہ بھی ثالثی کرے، درمیانی کرے ٹھیک، کہ آئندہ میں ایسی طرح نہ ہو. بار بار جنگ کی طرف نہ جائیں. علامہ صاحب آخری کامنٹ آپ کا بھی، آپ کے خیال میں کیا سودمند ایک حل ہو سکتا ہے تمام دنیا کے لیے؟ بیٹا سود مند حل ایک ہی ہے، جس طرف دونوں میرے بھائیوں نے، دوستوں نے اشارہ کیا ہے کہ پوری دنیا کو یہ حقیقت تسلیم کرنا پڑے گی کہ اسرائیل اور امریکہ جا رہے ہیں. جب تک ان کے اڈے اس علاقے سے ختم نہیں ہوں گے، یہ امن کی علامت نہیں ہے، یہ اڈے دہشت گردی کی علامت ہیں. یہاں سے خطے کو اور خلیج کو اور پورے سمندر کو، بحر عرب کو کنٹرول کرنے کا خواب پورا کرنا چاہتا تھا، وہ خواب آج اس کا چکنا چور ہو گیا. امریکی عوام اس معاملے میں سب سے زیادہ نقصان میں رہی، اور میرا یقین ہے کہ امریکی عوام اب نکلنے والی ہے سڑکوں پہ. ٹرمپ کو دن میں تارے نظر آنے والے ہیں. درمیانی راستہ صرف اور صرف ایک یہ ہے کہ ساری دنیا، خاص طور پہ مغربی دنیا کو یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ ایران پر ظلم ہوا ہے، اور ایران کے مطالبات کو تسلیم کیے بغیر کوئی درمیانی راستہ نکلنے کا امکان نظر نہیں آتا. بیٹا بہت شکریہ علامہ حسن ظفر نقوی صاحب، ڈاکٹر مصطفیٰ محمد قندیل صاحب کی. آپ نے گفتگو سنی جی. یہ جنگ کی زیادہ ترین صورتحال تھی. دوسری جانب پاکستان جو ہے وہ افغانستان کے اندر آپریشن غزو الحق جاری رکھے ہوئے ہے، اور عسکری ذرائع بار بار اسی عزم کا اعادہ کر رہے ہیں کہ جب تک پاکستان اپنے اہداف حاصل نہیں کر لیتا تب تک یہ کارروائیاں جاری رہیں گی. اور ان اہداف میں جو سب سے بنیادی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ طالبان رجیم یہ مانے کہ وہ پاکستان کے خلاف اپنی سرزمین کو استعمال نہیں ہونے دے گا، دہشت گردوں کو اپنی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے گا، اور ان کے خلاف جو کارروائی ہے، ضروری کارروائی، وہ ضرور کرے گا. لیکن ابھی تک اس کی کوئی شنید نظر نہیں آتی. بہرحال جی یہ معاملہ جو ہے اس پہ بھی ہم انشاءاللہ آئندہ کے پروگرام میں ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. آج سے پروگرام کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.